السلام علیکم ناظر کرام، اعتزاز احسن نے ججز والے معاملے کے اوپر ایک بڑا کلیئر سٹینڈ لے لیا ہے اور ایک بڑا مطالبہ کر دیا ہے پاکستان کی سپریم کورٹ سے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کسی بھی صورت سپریم کورٹ کے 13 ججز کے بینچ سے نیچے بات نہیں ہوگی، 13 ججز کا بینچ بنے، اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا ہے وہ خط ان 13 ججز کے سامنے رکھا جائے اور اس خط کا ایک ایک پیراگراف پڑھا جائے کہ کس کس جج نے کیا کیا بات لکھی ہے۔ کس جج نے یہ کہا ہے کہ میرے گھر کے ڈرائنگ روم میں کیمرے لگے، میرے بیڈ روم کے اندر کیمرے لگے، کس جج نے یہ کہا ہے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے بچے کہاں پہ ہیں، کس جج نے یہ کہا کہ میرے بیٹے کا ولیمہ جو ہے وہ رکوا دیا گیا۔ اس کے علاوہ جتنے بھی جو ایلیگیشنز ہیں وہ ججز نے اپنے خط کے اندر لگائے ہیں وہ سپریم کورٹ کے 13 رکنی بینچ کے سامنے رکھے جانے چاہیے۔ اور اس کے علاوہ اعتزاز احسن نے بڑا اعلان کر دیا ہے کہ پاکستان کے اندر ہم وکلا تحریک شروع کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ اور میں آپ کو یہاں پر ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ماضی کے اندر پاکستان کے چیف جسٹس تھے افتخار چودھری، ان کو جب اتارا گیا تھا اس وقت جو پاکستان کے اندر وکلا تحریک چلی تھی تو اس وکلا تحریک کو جو فرنٹ سے لیڈ کر رہے تھے وہ اعتزاز احسن تھے، اور آج بھی انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ ہم کسی بھی صورت اپنے جو سپریم کورٹ ہے یا اپنے جو ججز ہیں، اپنی جو عدالتیں ہیں، ہم ان کو لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے، ہم اپنے ججز کے پیچھے کھڑے رہیں گے، اور جن ججز کے ساتھ ناانصافی ہوئی یا زیادتی ہوئی ہے ہم ہر صورت ان کے لیے وکلا تحریک چلائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ وہ خط بینچ کے سامنے رکھا جائے گا اور جس جس ادارے کا نام لیا گیا ہے اس کے ہیڈ کو بلائیں اور پوچھیں، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اس خط نے عدلیہ کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی ہیں۔ یہ اعتزاز احسن نے آج بات کی ہے، اور انہوں نے آج ایک پریس کانفرنس بھی کی، اس پریس کانفرنس میں محمد اظہر صدیق ایڈوکیٹ اعتزاز احسن کے ساتھ کھڑے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اعتزاز احسن آنے والے دنوں میں وکلا تحریک کو لیڈ کریں گے، ان کے رول کو وکلا برادری بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھتی ہے، سپریم کورٹ اس لائر موومنٹ کی مرہون منت ہے جس کی قیادت اعتزاز احسن نے کی تھی، اب بھی وہ ہمارے ساتھ ہوں گے اور قیادت کے فرائض سر انجام دیں گے۔ ایک بات انہوں نے کلیئر کیا ہے کہ سپریم کورٹ کا جب فل کورٹ بنے گا تو اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے، اس وجہ سے کہ جو 6 ججز نے خط لکھا ہے وہ خط انہوں نے پہلے بھی 2 بندوں کو لکھا تھا، ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کو اور ایک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، لیکن ان دونوں شخصیات نے کسی قسم کی کوئی کاروائی نہیں کی۔ اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں ایک بینچ بنے، جسٹس عطر من اللہ اس کے اندر شامل ہو، جسٹس منیب اختر اس کے اندر شامل ہو، مسرت حلالی، جسٹس عائشہ ملک، یہ سارے کے سارے ججز شامل ہوں، ان کے سامنے خط رکھا جائے اور پھر فیصلہ کیا جائے کہ اس خط کا کیا کرنا ہے۔ اچھا جی، محمد مالک نے ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا ہے، انہوں نے کہا کہ جس وقت میں ایم ڈی پی ٹی وی تھا تب جسٹس شوکت صدیقی کے پاس میری ایک پٹیشن لگی ہوئی تھی، مجھے جسٹس شوکت صدیقی نے کہا کہ فلاں بندے کو ترقی دے دو تو فیصلہ تمہارے حق میں آ جائے گا ورنہ فیصلہ تمہارے خلاف آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے انکار کر دیا کہ میں بھائی نہیں ترقی دوں گا اس بندے کو، تو فیصلہ میرے خلاف دے دیا تھا۔ یہ محمد مالک نے آن ریکارڈ بات بتائی ہے کہ بھائی میری پٹیشن لگی ہوئی تھی جسٹس شوکت صدیقی کے پاس اور مجھے جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس بندے کو دو ترقی، پھر ہی ملے گی، پھر جو ہے تمہارے حق میں فیصلہ آئے گا، ادروائز تمہارے حق میں فیصلہ نہیں آئے گا۔ تو محمد مالک نے کہا کہ میں نے تو ترقی نہیں دی اور فیصلہ میرے خلاف آ گیا۔ یہ بھی پاکستان کی عدلیہ کا ایک چہرہ ہے، جو ماضی میں چیزیں ہوئی ہیں وہ بھی بہت سی چیزیں اب سامنے آئیں گی آہستہ آہستہ، اور بہت سی چیزیں سامنے آئیں گی، یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ جنید سلیم صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی، انہوں نے کہا کہ جس طرح استاد چاہت فتح علی خان خود کو مستند گلوکار اور موسیقار سمجھتے ہیں ویسے ہی شہباز شریف خود کو مستند وزیراعظم سمجھتے ہیں۔ اب ان کے کہنے کا مقصد کیا ہے یہ آپ نے کمنٹ باکس کے اندر ضرور بتانا ہے۔ ویسے میاں جوید لطیف اس بات کی تشریح کر چکے ہیں، وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ حکومت ہم نے بنائی نہیں ہے، یہ ہم سے بنوائی گئی ہے، یہ کیونکہ بہت سے لوگ نہیں چاہتے تھے، رانا ثناءاللہ نہیں چاہتے تھے، غالباً سعد رفیق نہیں چاہتے تھے، یہ چاہتے تھے کہ جس پارٹی کو مینڈیٹ ملا ہے اس پارٹی کو حکومت بنانے دی جائے، اور شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحب کو تو خیر پہلی دفعہ اقتدار ملنا تھا، وہ ایک ڈفرنٹ کیس ہے، شہباز شریف صاحب کو شاید وہ خود کہتے ہیں میں 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا ہوں اور جو میں معاملہ طے کر سکتا ہوں وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، تو ان کو بھی دوسری دفعہ وزیراعظم بننے کا موقع مل رہا تھا۔ لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو اس بات کا ادراک تھا کہ اگر حکومت ہمارے پاس آ گئی اور ہمارے پیچھے پبلک مینڈیٹ نہ ہوا، ہمارے پیچھے عوام کھڑی نہ ہوئی، تو آگے تو ہم نے جا کے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کرنا ہے، پہلے تو تیسری قسط نہیں ہے اور پھر ایک نیا معاہدہ کرنا ہے تقریباً 7 سے 10 ارب ڈالر کا،
یا 5 سے 7 ارب ڈالر کا جو آپ نے 2024 کے اندر دنیا کو قرضہ واپس کرنا ہے، تو آئی ایم ایف اس وقت جو ہمارے اوپر کہے گا کہ یہ شرط ہے، یہ شرط ہے، یہ شرط ہے، یہ ساری چیزیں پوری کرو، بجلی مہنگی کرو، گیس مہنگی کرو، پٹرول مہنگا کرو، ڈالر اوپر جائے گا، اداروں کی پرائیویٹائزیشن کرو، اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ یہ ان لوگوں کو اندازہ تھا، اس وجہ سے وہ کہتے تھے کہ حکومت نہیں لینی چاہیے، حکومت وفاق میں پاکستان تحریک انصاف کو دو. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں، آپ یقین کریں، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جو ہوا ہے بڑا زبردست ہوا ہے. اگر یہ حکومت عمران خان کو مل جاتی تو عمران خان کا بہت بڑا نقصان ہوتا. عمران خان اس وقت حکومت لیں گے جب عمران خان کو مکمل پاور ملے گی، جب عمران خان کو ڈکٹیٹ کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، جب عمران خان کی ٹانگیں کھینچنے والا کوئی نہیں ہوگا، جب عمران خان کو پتا ہوگا کہ مجھے میری عوام نے دو تہائی اکثریت دے دی ہے، میں نے اب فیصلے کرنے ہیں، میں نے آزاد خارجہ پالیسی بنانی ہے، میں نے دنیا کے کسی بھی ملک سے کوئی بھی تعلق رکھنا ہے، تو اس میں سب سے پہلے میں نے اپنی عوام کا مفاد دیکھنا ہے کہ میرے 25 کروڑ لوگ کس طرف کھڑے ہیں، میرے لوگوں کو کیا چاہیے، میرے لوگوں کی ڈیمانڈ کیا ہے. عمران خان یہ دیکھیں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد.